أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. سورة القصص کی آیت نمبر 36 اور 37 سے کہ میں نے دو آیت مبارکہ تلاوت کی ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک 10 سال کا لمبا عرصہ مدین میں رہنے کے بعد جب واپس مصر کی طرف اپنی زوجہ محترمہ کے ساتھ روانہ ہوئے تو راستے میں میدان کوہ طور کے قریب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت سے سرفراز فرمایا، رسالت سے سرفراز فرمایا، اور اس دوران میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجلی فرمائی. یہ تجلی ذاتی نہیں تھی، یہ تجلی مثالی تھی. ذاتی تجلی کا دنیا کے اندر تحمل ہی نہیں ہو سکتا. اللہ نے فرمایا لن ترانی، تو دیکھ ہی نہیں سکتا. یہ ذاتی تجلی کے بارے میں، ذاتی تجلی جنت کے اندر مسلمان جو ہیں اللہ پاک کی ذاتی تجلی کی زیارت کریں گے، اور یہ مثالی تجلی تھی، دنیا کے اندر مثالی تجلی ہوئی. تو بہرحال نبوت سے بھی سرفراز ہوئے، اور ہارون علیہ السلام کے لیے بھی نبوت کے ملنے کی دعا کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے مصر پہنچنے سے پہلے یہ ہارون علیہ السلام کو بھی نبوت سے سرفراز فرمایا. حضرت اوصاف میں دو معجزے بھی عطا فرمائے، لاٹھی والا معجزہ اور ید بیضا والا معجزہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام آخر کا جب مصر میں پہنچے تو سب سے پہلے گھر میں گئے، اپنی زوجہ محترمہ کو وہاں چھوڑا، اور اس کے بعد پھر اپنے بھائی کو لے کر فرعون اور اس کے درباریوں کے پاس گئے. تو اسی کو آگے بیان فرما رہے ہیں، فلما جاءہم موسیٰ بآیاتنا بینات. جب موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام بھی ساتھ تھے، تو موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس یعنی فرعون اور ان کے درباریوں کے پاس ہماری واضح آیات اور نشانیاں اور معجزات لے کر پہنچے تو وہ کہنے لگے ما ھذا الا سحر مفترا، بھئی یہ تو محض جادو ہے جو گھڑ لیا گیا ہے، افترا کر لیا گیا ہے. تو گویا کہ آپ کے معجزات کو انہوں نے جھٹلا دیا اور انکار کر دیا اس کے معجزے ہونے کا، اور اس کو جادو سے تعبیر کر دیا. اس زمانے میں جادو کا بہت زور تھا، تو اس لیے آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ان معجزات کو بھی جادو کہہ کر جھٹلا دیا. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جا کر فرمایا کہ میں اللہ کا نبی اور رسول ہوں، اور اس بات کی دعوت دینے آیا ہوں کہ اکیلے اللہ کو معبود بنا لو، صرف اسی کی فرما برداری کرو اور سب بت پرستیاں ختم کر دو. تو کہنے لگے وما سمعنا بهذا فی آبائنا الاولین، یہ بات تو ہم نے آبا اپنے پہلے والے آبا و اجداد میں سنی ہی نہیں کہ انسان بھی کوئی نبی ہوتا ہے اور یہ بھی دعوت ہوتی ہے، اکیلا اللہ ہی معبود ہے اور کوئی معبود نہیں ہے. ایسی باتیں جو توحید کی تو کر رہا ہے، اپنی رسالت اور نبوت کی کر رہا ہے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کی جو باتیں تو کر رہا ہے، وہ تو ہم نے اپنے آبا و اجداد میں پہلے کبھی یہ باتیں سنی نہیں تھی. حالانکہ مصر کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پہلے حضرت یوسف علیہ السلام بھی نبی بن کر تشریف لا چکے تھے. بہرحال جھٹلا دیا کہ آپ کے معجزات کو بھی جھٹلا دیا، ان کو جادو کہہ دیا، اور آپ کی دعوت کو بھی، آپ کی رسالت کے دعوے کو بھی اور توحید کے دعوے کو بھی جھٹلا دیا، یہ کہہ کر کہ ہم نے یہ باتیں پہلے اپنے بڑوں میں نہیں سنی. وقال موسیٰ ربی اعلم بمن جاء بالہدى من عندی، تو بہرحال چونکہ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جھوٹا قرار دے دیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب میں ارشاد فرمایا میرا رب خوب جانتا ہے اس شخص کو جو اللہ کے پاس سے ہدایت لے کر آیا ہے، جو اس کے پاس سے کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے، یہ تو اللہ ہی جانتے ہیں کہ اللہ خوب جانتے ہیں اس شخص کو جو اللہ کے پاس سے ہدایت لے کر آیا ہے، اور اللہ اس شخص کو بھی خوب جانتے ہیں من تکون له عاقبۃ الدار،
دار آخرت کا اچھا انجام جس کے لیے ہے اللہ اس کو بھی خوب جانتے ہیں. الدار سے مراد دار آخرت بھی ہو سکتا ہے, اور بعض مفسرین نے دار سے مراد دار دنیا بھی مراد لیا ہے. کہ دار دنیا کا انجام کس کے لیے اچھا ہے یہ بھی اللہ ہی جانتے ہیں, اور اس کا بھی مظاہرہ ہوا دنیا کے اندر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے متبعین کو بچا لیا, اور فرعون اور اس کے ماننے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمندر برد کر دیا. تو بتا دیا کہ دار دنیا کا اچھا انجام بھی اللہ کی ماننے والوں کے لیے ہے. تو بہرحال وہ آپ کو جھٹلا رہا تھا, تو آپ نے فرمایا کہ بھائی اللہ نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے, اللہ ہی خوب جانتے ہیں کہ اس شخص کو جو اللہ کے پاس سے ہدایت لے کر آیا, اور اس شخص کو بھی خوب جانتے ہیں جس کے لیے دار آخرت کا اچھا انجام ہے. انہ لا یفلح الظالمون, اگر مجھے اللہ نے نبوت سے سرفراز نہیں فرمایا اور میں نے جھوٹا ہی دعویٰ کر دیا ہے تو پھر تو میں ظالم ہوں گا. اور یاد رکھو ظالم کبھی بھی کامیاب نہیں ہوا کرتے, آخر کار وہ ناکام ہو جاتے ہیں. تو میرا انجام مجھے بتا دے گا, تیرا انجام تجھے بتا دے گا کہ میں ظالم ہوں, میں نے جھوٹا دعویٰ کیا, یا میں نے سچا دعویٰ کیا اور سچا ہوں اور صادق ہوں. کیونکہ ظالم اور جھوٹے جو ہیں وہ کامیاب نہیں ہوئے.